حضرت معاذ ادبیہ رحمت اللہ علیہ ساری رات نماز اور دعا مانگنے میں گزارتی، جب سستی محسوس کرتی، تھکان محسوس کرتی تو اپنے نفس سے کہتی، اپنے آپ سے کہتی، اے نفس اللہ کی قسم آگے بڑی لمبی نیند ہے، یا تو وہ حسرت و ندامت کی نیند ہوگی یا فرحت و سرور کی نیند ہوگی۔ اللہ اکبر۔ یہ واقعہ بھی صفت الصفوان جلد 4 صفحہ نمبر 22 میں موجود ہے۔ اتنی عظیم بات ہے اور کتنا اچھا پیغام ہے، جو دل کو جان لگنے والا پیغام ہے کہ جب دعا نماز کرتے کرتے تھک جاتی تو اپنے نفس کو کوستی کہ آگے بہت لمبی نیند ہے، یعنی اگر موت آ گئی تو موت والی جو نیند ہوگی وہ حسرت والی، دکھ والی نیند ہوگی، یا پھر خوشی والی نیند ہوگی، اچھائی والی نیند ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنی عبادات دیتا۔